مستورات بھی تبلیغی جماعت میں جا سکتی ہیں، فلمیں دیکھ سکتی ہیں، تبلیغ نہیں کر سکتی. یہ عجیب مسئلہ ہے. بازاروں میں جا سکتی ہیں، سیر کر سکتی ہیں، ڈانس کر سکتی ہیں، اور ریس میں جا کے دوڑ سکتی ہیں، فٹ بال کھیل سکتی ہیں، ہاکی کی ٹیم بنا سکتی ہیں، تبلیغ کے لیے نہیں جا سکتی. یہ مسئلہ پوچھنا بڑا ضروری ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون.